बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। कल ईरान के एक जौहरी प्लांट के ऊपर हमला हुआ, ड्रोन हमला हुआ। वो दुनिया में मेरा ख्याल है कि फ्रंट लाइन मीडिया में बहुत कम इमीडिएट रिपोर्ट हुआ। हमने आपके साथ वो शेयर कर दी। उस वक्त हम उन्हीं साइट्स को विज़िट कर रहे थे, उन्हीं जगह को विज़िट कर रहे थे, और हमने आपको बताया कि ये एक ड्रोन हमला था जिसके मुतालिक ये इत्तला थी कि ये ईरान की ही सरजमीन से उड़ा था। इस वीडियो में बात कुछ और आगे बढ़ चुकी है, और शायद ड्रोन टेक्नोलॉजी की तारीख का ये पहला ऐसा वाक़या है कि ड्रोन उड़ा कहाँ से है, उसका ऑपरेटर किस जगह पे बैठा हुआ था। वो ज़मीन पे भी नहीं था, आसमान पे भी नहीं था, वो था किधर। ये एक हैपनिंग है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी, और ये कोई और नहीं खबर फोड़ा। ये खबर ब्रेक कर रहा है न्यूयॉर्क टाइम्स, इसको सेकंड कर रहा है टाइम्स ऑफ इसराइल, और टाइम्स ऑफ इसराइल की इस खबर को शेयर कर रहा है यरूशलेम पोस्ट। यानी मैं इन तीनों रेफरेंसेस के साथ आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। मेरी इस तमाम इंफॉर्मेशन को फिर बता रहा हूं कि शायद ड्रोन टेक्नोलॉजी की तारीख का ये एक अनोखा वाक़या है कि जो ऑपरेटर है ना वो ज़मीन पर है ना वो आसमान पर है, वो है किस जगह पर। और दरअसल ये ड्रोन ईरानी सरजमीन से उड़ा था या कहीं और, ये है इसका ब्रेकिंग पॉइंट जो मैंने आपके साथ शेयर करना है। लेकिन साथ साथ मैं आपको ये चीज़ें भी बताऊंगा इसमें कि ये फैसिलिटी किस हद तक टारगेटेड थी, और इस सिलसिले में प्रपोज किया जा चुका था डोनाल्ड ट्रंप रजीम को पिछले साल। उसमें यह थर्ड टॉप नंबर पर थी। जो दीगर टॉप नंबर्स थे उनको निशाना बनाया गया, लेकिन जिम्मेदारी कबूल नहीं की गई, और अब इनडायरेक्टली उसकी भी जिम्मेदारी कबूल कर ली गई है। ये तमाम डिटेल्स मैंने आपसे इस वीडियो के अंदर शेयर करनी, ताकि इस खित्ते में क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है, और ये टसल किस चीज़ की है। ये नफ्ताली बेनेट ने आने के बाद ये किया क्यों है। ये 2 दिन पहले का कौन सा ऐसा जुमला था जो उसको पिन किया हुआ था, जिसको इसने अपनी इज्जत का मसला बनाया। उसने कहा नहीं, इजराइल की आवाम को मैंने ये सोचने ही नहीं देना जो मेरे मुतालिक मेरे पिछले वज़ीर आज़म ने कहा था। ये तमाम डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा दें, और कमेंट्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा। ये तमाम रिसर्च आपके लिए होती है, इसलिए कमेंट्स और सब्सक्रिप्शन बहुत ज़्यादा काउंट करती है। क्योंकि मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ मेरा ही चैनल देखें, मगर कुछ फ़िल्टर हो जाए, कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी ऑथेंटिक हो। मुझे खुशी होती है जब मेन स्ट्रीम मीडिया उस खबर को चंद घंटों बाद या चंद दिनों बाद बयान कर रहा होता है, और हम पहले वो खबर आपके साथ शेयर कर चुके थे, तो तसल्ली होती है। और जब कमेंट्स में आपका वो रिप्लाई आता है तो मज़ीद दिल करता है कि आपके लिए थोड़ा मज़ीद काम करें। अपना ढेरों ख्याल रखें। तफसील की जानिब पड़ता हूँ जी। डोनाल्ड ट्रंप को ना 2020 में एक इजराइल ने लिस्ट दी थी, और सिर्फ वो लिस्ट नहीं दी थी, उस लिस्ट में कुछ अप्रूवल भी मांगी गई थी। और उस लिस्ट में कहा गया था कि उसमें ये कर्ज सिटी, ये जहाँ ये फैसिलिटी है, न्यूक्लियर फैसिलिटी है, इसका कोड नेम भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इस फैसिलिटी से मुतल्लिक कहा गया था कि हम यहाँ हमला करना चाहते हैं। 3 जगह बयान की गई थी, और उसमें एक ये जगह भी शामिल थी। पहली जगह उन्होंने नातंस बताया था, ठीक है। दूसरी जगह उन्होंने बताई थी फ़खरीज़ादा बताया थे। तीसरी जगह ये जगह बताई थी। इसके बाद बू शहर था। तो ये टारगेट अभी रह गया था, ये उस लिस्ट के अंदर था। अच्छा, जब हमने देखा इसकी डिटेल्स के अंदर, पहले मैं आपको इस फैसिलिटी से मुतालिक बता दूं कि इसका दरअसल असल काम क्या था। ये खबर अब ब्रेक हो गई, न्यूयॉर्क टाइम्स की तरफ से ब्रेक हो गई। ये खबर ये है कि इस अप्रैल में नेतन्स में ना पुरस्रार धमाके हुए थे। उस धमाके के बाद जौहरी प्लांट को बहुत नुकसान हुआ, और जिस जौहरी प्लांट से मुतलिक अब इतला दिए हैं इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक कि वो तेहरान, अगर किसी ने देखा ना तो एक प्याले की शक्ल का है, उसके दाएं में पहाड़ है। उन पहाड़ों के अंदर अब नेतन्स का इस फैसिलिटी को दोबारा से तामीर किया जा रहा है कि दोबारा इस तरह का कोई हमला ना हो, ठीक है। उस हमले के दौरान कुछ सेंट्रीफ्यूजिस को नुकसान भी पहुंचा था। उन सेंट्रीफ्यूजिस की, यानी अफजूदगी, यूरेनियम अफजूदगी के लिए सेंट्रीफ्यूजिस रिक्वायर होते हैं, उन सेंट्रीफ्यूजिस की मुतबादिल खपत बनाने के लिए ये फैक्ट्री इस्तेमाल हो रही थी करज सिटी के अंदर, जो सिर्फ 25 मील दूर है तेहरान से। वहाँ ये इस्तेमाल हो रही थी। ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को सपोर्ट करने के लिए जो पार्ट्स, साथ अल्फाज बता रहा हूँ, जो पार्ट्स रिक्वायर्ड थे ना, वो ये फैक्ट्री कर रही थी, जिसपे कल ड्रोन से हमला हुआ है। इस हमले से मुतलिक मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि ईरान ये कह रहा है कि ईरान मीडिया कह रहा है कि नहीं,
کوئی نقصان نہیں ہوا. ہم نے کاؤنٹر کر لیا اس کو, سبوتاج کر دیا اس حملے سے ہم نے. لیکن آزاد میڈیا اور سوشل میڈیا بتا رہا ہے کہ نہیں, نقصان ہوا ہے, ایران کی اس بلڈنگ کا نقصان ہوا ہے. کس نہج تک ہوا ہے اس کی ڈیٹیل نہیں ہے. کہا جا رہا ہے مالی نقصان بھی ہوا ہے اور جعلی نقصان بھی ہوا ہے. ٹھیک ہے جی. ابھی میں وہ ڈرون کی آپ کو بتانا ہے, میں نے آپ کو, وہ میرے لیے بڑا انٹرسٹنگ ہے. چھوٹا سا ڈرون نے اڑا کہاں سے ہے وہ, اور کتنی دیر تک اڑتا رہا ہے, آپریٹر کہاں تھا, یہ ساری چیزیں میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے, اس لیے پلیز ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا. مگر میں یہ بیک گراؤنڈ بتانا بہت زیادہ ضروری ہے. اچھا جی, اس ڈرون اٹیک سے متعلق میں آپ کو بتا چکا کہ اس جگہ کی نشاندہی پہلے اسرائیل کر چکا, پرپوز کر چکا تھا کہ ادھر مجھے حملہ کرنا تھا. اچھا, اس سلسلے میں نہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ کو پرپوز کیا تھا, اس میٹنگ کے اندر مائک پومپیو تھے سیکرٹری اسٹیٹ اس وقت کے, جینا ہیسپل تھیں ڈائریکٹر CIA, جن کے نالج میں تھا کہ یہ 4-5 جگہ جس میں ٹاپ 3 کے اندر یہ شامل تھی جگہ, اس کو ہم نشانہ بنانا چاہتے ہیں کہ کسی صورت ایران کا جو نیوکلیر پروگرام ہے نا وہ منڈیر نہ چڑھ سکے. اچھا جی, اس سے پہلے جو فرسٹ 2 لسٹ تھی وہ نیتنز تھا. نیتنز کے اندر اپریل میں دھماکے ہوئے, نیتنز کے اندر پچھلے سال بھی دھماکے ہوئے تھے جولائی کے مہینے میں. جی ہاں, پراسرار دھماکے تھے. اس کے بعد محسن فخری زادہ, کہ میں نے آپ کو بتایا محسن فخری زادہ کو شہید کر دیا گیا, اور ان شہادت کے بعد یہ کہا گیا کہ لسٹ کے اندر ہماری بہت سی چیزیں پوری ہو چکی ہیں. پھر بو شہر اچانک شٹ ڈاؤن ہوا, اور بو شہر بھی شٹ ڈاؤن ہوا تھا 2020 میں. بالکل وہ ان کا مین ان کا اٹامک پلانٹ تھا, وہ بھی شٹ ڈاؤن ہوا. اچھا, ایران کی انتظامیہ, روحانی پیشوا, وہ تو الزام لگاتے رہے کئی حملوں کے اوپر اسرائیل کے اوپر. اسرائیل نہیں مان رہا تھا, نہ مان رہا تھا نہ انکار کر رہا تھا. جب میں نے کل کی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا نا کہ کون جو لاسٹ موساد کے چیف تھے, انہوں نے یہ بھی 1 مہینہ پہلے کی بات, 1 مہینہ بھی نہیں ہوا ابھی اس کو, 20 دن ہوئے, انہوں نے انٹرویو دیا, اور انٹرویو دینے کے دوران انہوں نے مانا, ایک جملہ بولا انہوں نے کہا, وی سے ویری کلیئر وی وانٹ لیٹ یو گیٹ نیوکلیر ویپن. یہ ایران سے مخاطب ہو کر انہوں نے اپنے انٹرویو میں کہا تھا. بٹ ڈونٹ یو انڈرسٹینڈ, لیکن آپ کو یہ بات سمجھ ہی نہیں آ رہی. انہوں نے کہا ہم نے کیے تھے یہ حملے, یہ ہماری فورسز, ہماری پلاننگ تھی, جس کی بنا پر بو شہر پر حملہ ہوا تھا, نیتنز پہ حملہ ہوا تھا, اور فخری زادہ مارے گئے تھے. یہ جب عہدے سے ہٹ گئے سیکرٹ سروس کا چیف, موساد کا چیف, تب وہ یہ بات بتا رہا ہے. اتنی آپ کو پکچر کلیئر ہو گئی. اچھا, مزید میں نے آپ کو بتانا تھا کہ میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ موساد نے اس کی رسپانسبلٹی انڈائریکٹلی قبول کی پچھلے اس کے بعد سے, لیکن یہ معاملہ یہاں رکا نہیں ہے. اب مین مدعا بتاؤں کیا ہے. اس بار جو حملہ ہوا نا وہ بہت ہی عجیب و غریب طریقے سے ہوا ہے, اور اس حملے کی ایگریشن کیا ہے کہ ہفتہ 10 دن ہوئے باقاعدہ تمام, ابھی کیبنٹ کے معاملات ہی سنبھال رہے تھے نفتالی بینڈٹ. انہوں نے ہوا یہ کہ 4 روز پہلے نیتن یاہو جو پچھلے وزیر اعظم تھے نا, انہوں نے میڈیا کے سوالوں کے جواب دیے. انہوں نے کہا کہ نفتالی بینٹ میں یہ تپڑ ہی نہیں ہے کہ وہ ایران کی ایٹمی ٹیکنالوجی کو روکنے کے لیے کوئی راز قدم اٹھا سکے. وہ یہ نہیں کر سکتا کہ ایران کی ایٹمی ٹیکنالوجی کو روک سکے, ایران کے ہتھیاروں کو وہ روک سکے, ایران کی ٹیکنالوجی کو وہ روک سکے, وہ نہیں کر سکتا. He don't have such sort of communication skills in front of American. یعنی یہ سب باتیں انہوں نے کی تھیں. اور اس بینڈٹ نے, نفتالی نے, اس وزیر اعظم نے ان کی اس بات کو غلط ثابت کرنے کے لیے یہ آرڈر پلیس کیا کہ نہیں, اسرائیل سے متعلق میری اپروچ ایک ہی ہے, نو ایران ٹیکنالوجی, نو نیوکلیر پلان. یہ باتیں میں آپ کو بتاؤں. اس مقابلے میں, اس ٹسل میں یہ کام ہوا ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ٹائمز آف اسرائیل کہہ رہا ہے. اچھا, کیا جملہ بولا ہے انہوں نے کہا, نفتالی بینٹ کین اسٹینڈ اپ, ہی کین اسٹینڈ اپ ٹو ایران نیوکلیر ویپن. یعنی انہیں ثابت کر دیا ہی کین اسٹینڈ اپ, وہ کھڑے ہو سکتے ہیں. کیا ہوا جی, یہ سن لیں جی, جس کی وجہ سے میں نے آپ کو بتا کہ بڑا انہونا سا ہے. ڈرون ایران سے ہی لانچ ہوا تھا, خبریں یہ تھی, ایران ایویشن نے اس کے بعد یہ کہہ دیا کہ نہیں, اب 6 مہینے کا ٹائم دے رہے ہیں, جتنے بھی سول معاملات کے لیے آپریٹ ہونے والے جو ڈرون ہیں نا, ان تمام کو 6 مہینوں کے اندر ویب سائٹ کے اندر رجسٹر ہونا ہوگا, ادروائز اجازت نہیں ہوگی. اس امیجیٹ رپورٹ کے بعد کل ایران کی جو ایویشن اتھارٹی تھی نا, اس نے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کر دی. اب وہاں دھڑ ڈرون رجسٹر ہو رہے ہیں, لیکن یہ ڈرون ایران سرزمین سے نہیں اڑا ہے. وجہ کیا ہے جی, یہ ڈرون اڑا ہے بیروت کے ساحل سے اڑایا گیا ہے. بیروت کے پانیوں سے, ساحل سے یہ اڑایا گیا ہے, ساحل کے پاس سے اڑایا گیا ہے. اور اس کو آپریٹ کون کر رہا تھا؟ سب مرینز, نہ زمین نہ آسمان, آبدوز کے اندر
اس کا آپریٹر بیٹھا ہوا تھا پانی کے نیچے، اور وہاں سے یہ ریموٹ کے ذریعے اس دھماکہ خیز مواد کو لے کے، ایک چھوٹا ڈرون ہے، اس ڈرون کا نام بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، چھوٹا ڈرون ہے جس کو یہ اڑایا گیا، اور اس ڈرون کے ذریعے اسمال کوارڈ کاپٹر ڈرون، اور یہ ٹیسا TESA کہلاتا ہے یہ فیسلٹی جس کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی، پانی کے نیچے سے آبدوز کے ذریعے۔ میں حیران ہوں ایران کے سائلوں سے کتنی دور ہوگی کہ ایران کے رڈار اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکے، ادھر سے یہ آپریٹ کر رہا تھا، اس کے سگنلز دیکھیں کتنے اسٹرانگ تھے، اور اس نے اس فیسلٹی کو نشانہ بنایا۔ اب آپ کو سمجھ آئی کہ یہ تھریٹ کتنا زیادہ تگڑا ہے۔ نفتالی کی کوئی پالیسی ایران سے متعلق چینج ہونے نہیں جا رہی، اب جواب کا انتظار ہے ایران کا، لیکن اس وقت تو وہ تفتیش کر رہے ہیں اور کنفرم کیے بغیر وہ اسرائیل پہ الزام نہیں دینا چاہتے۔ مگر یہ تینوں ریفرنس ہیں، نیو یارک ٹائمز آف اسرائیل اور یروشلم، یہ اصل پکچر اس وقت دکھا رہے ہیں۔ ویڈیو صحیح لگی ہو تو پلیز اس کو فارورڈ کر دیں، شیئر کریں، چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔